فرمائش شیر فرمائش کرنے تے جناب نشائی ساؤنڈ سروس کلر سیدان تعظیم اختر صاحب اور راجہ میوزک سینٹر چوہار روڈ کلر سیدان نشائی گرم حمام نی طرفوں یہ فرمائش ہے شیر جناب مرحوم ملک محمد صدیق صاحب نے لکھیا آیا سرکار کو جس طریقے نال بڑے پیارے جی انداز شیر لکھنے کہ ہے انسانا جس ویلا تو مادر شکم وچ ہونا ہے اس وقت تیری کی حالت ہونی جس وقت تو دنیا تے آنا ہے تیری کی حالت ہونی جناب ملک صاحب فرمانے آنے بندیا سوچی اس ویلے نو او بندیا سوچ اس ویلے نو جدو تیرا کوئی نام و نشان نہیں سی انسان کدا یہ سوچ سوچیا اے بندیا سوچ اس ویلے نو جدو تیرا کوئی نام و نشان نہیں سی مال دولت مال دولت دے محل ماریاں کوئی مکان تے نہ کوئی مکان نہیں سی جد ہے آسے مادرے شکم اندر او جد ہے آسے مادرے شکم اندر مائی باپ نو تیرا دیان نہیں سی ہائے انسان جس ویلا تو مادرے شکم اسے مائی باپ نو کوئی پہچان نہیں سی تھی آیا کے بیٹا ہے اندر مائی باپ نو تیری پہچان نہیں سی روح کھانڈا سی لوڑیاں کس جائی روح کھانڈا سی لوڑیاں کس جائی کسا بندے نو تیرا دھیان نہیں سی جدو جاگتے تیری ہوئی آمد جس وقت اس دنیا تے آیا ہے ملک صاحب فرمانے او جدو جگتا تیری کوئی آمد پتا تینو کوئی دین ایمان نہیں سی جدو جگ اندر تیری ہوئی آمد پتا تینو کوئی دین ایمان نہیں سی ایسے منندا تے ہاتھ خالی منگا دے ہاتھ خالی پتا تینو کوئی دین ایمان نہیں سی آسے ننگ منگا تے ہاتھ خالی پتا تینو کوئی دین ایمان نہیں سی تو پھر رو رو پھر تو رونا سے ایج چرکن وچ ہوئی آزار نہیں سی شور تو روڑا سے جچر کرنے وچ کوئی آزان نہیں سی جدوان جوانی وچ قدم رکھے او جدوان جوانی وچ قدم رکھے تو انسان نو کہندا انسان نہیں سی رکھے آئی چنگ ملے دار گمانڈیاں نو چڑیا کسا تا تیرا احسان نہیں سی رکھے آئی تنگ ملے دار گمانڈیاں نو چڑیا کسا تا تیرا احسان نہیں سی اے بے تسو یتیمانو جتے آئی تینو مرنے دا ذرا خفتان نہیں سی مسیت رول گیا ہی کدی پھولے مسیت وچ گیا ہی نے پڑی نماز
ਨਾਲ ਤਾਂ ਦਿੱਤੀ ਅਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੁੱਤਾਂ ਦਾ ਮਾਲਕੋ ਅਫਸੋਸ ਅੱਜ ਚਲਾ ਜੁਲਿਆ ਆ ਇਨਸਾਨ ਤੇਰੀ ਇਹ ਕੁਝ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਏ ਉਹ ਕਾਟ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਲਕੋ ਅਫਸੋਸ ਅੱਜ ਚਲਾ ਜੁਲਿਆ ਓ ਅੱਗੇ ਮੁੱਕ ਕੇ ਆ ਤੇਰਾ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਲੇ ਬੁਲ ਬੁੱਕੇ ਆ ਤੇਰਾ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਰੰਗ ਚ ਗੱਲ ਚਲੀ ਗਈ ਬਹਰਾਲ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਜਾਣਾ ਰਹਿਣਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਸੀ ਨਾਮ ਅੱਲਾ ਹੀ ਨਾ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ جناب راجا رفیق صاحب بابی نال تلت آل مقیم یونانی کیا وزیر راجا ناصر بابی نال تلت آل مقیم یونانی اور سید امیر یاما سنٹر سید ادا احسن ارسلان آدھو ماسٹر محمد علی صاحب راجا تار آف بابی اور سی شیر فرمیش میرے دوست نصار صاحب پڑھاواں کلک احمد خان صاحب محمد امین صاحب بابر رحمان آن کام وچ کیا دلیر اور عامر حسین اظہر حسین الطاف حسین کھٹا کلانا کلک بابر حسین اور چودھری دوست شہزاد صاحب عمر آیات عمران نتھیا گلواز نال تلک شیر مرحوم سائیں محفوظ صاحب نے لکھا ہوا دسنے اصا راہ لو آ محبوب نہیں انتظار کرنا رہا عاشق زار بیمار ہو گیا لیکن محبوب نہ آیا جس وقت بندہ بیمار ہوا ہے یا کوئی بھی مصیبت مبتلا ہوا ہے سب کو پہلا اپنے اس دوست نے انتظار ہو رہی جس میں بندہ چاہ باقی برادری نے کسی بندے کی بھی یاد نہیں ہونی سب کو پہلا وہ بندہ یاد رہا ہے جس میں بندے نہ پیار ہے محفوظ صاحب نے خیال کہ میرا محبوب جس وقت میں بیمار ہو گیا تو نہ آیا رقیباں لوگوں نے تانے مارے کوئی جس نے تو چاہ سائیں جس نے نال پیار محبت دیا گلا کرنا سائیں جس تباہی تو ناز کرنا سائیں آج تو اتنا بیمار ہے لیکن وہ تینوں پوچھن تک نہیں آیا کچھ عرصہ گزرنا سائیں محفوظ صاحب ٹھیک ہو جائیں دروازے تو باہر جانے تکنے کے اوئی محبوب انہوں آ رہا جس وقت محبوب آنا اس مقام کا ایک سائیں صاحب نے خیال آنا آئیے آئیے جناب تشریف لائیے او آئیے آئیے جناب تشریف لائیے فرمائیے کیسے تشریف فرمانا ہوا آج بندہ غریب کے غم تگاتا ہے حکم کیجئے گاوے کیسے آنا ہوا سے آشیانہ ہوا یہ قیامت محفوظ جو آج آئی منتظر تھا اس کا زمانہ ہوا عرصہ دراز ہو گیا میرے محبوب میں اس نے انتظار کرنا سا پیا لیکن تو میرے تک آگے ہوں تو دس آئیے آئیے جناب تشریف لائیے فرمائیے کوئی خدمت ہمارے لائق دست بستا ہے بندہ اینا چیز آزر اے میرے محبوب میں تیرے سامنے کھلتا ہوں ہاتھ بدر جو کچھ بھی ہاں تیرے سامنے ہاں ایک دل سی جڑا میں تینو پہلے دے دیتا سوائے دل تو میرے کو کوئی اچھی چیز نہیں ہے جڑی تینو تحفہ دیا آئیے آئیے جناب تشریف لائیے فرمائیے کوئی خدمت ہمارے لائق دست بستا ہے بندہ اینا چیز آزر اور کچھ نہیں پاس تمہارے لائق خوش بختی ہے کہ چاند جلوہ گر ہے میں بھی خوش قسمتی سے مرا کہ تو ایک چند جیسا محبوب میرے سامنے بیٹھے ہیں کیونکہ میں دیکھ ستارے نے قابل بھی نہیں ہوں
وہ خوش بختی ہے کہ چاند جلوہ گر ہے یہ آنگل تو نہ تا ستارے لائق ذرہ خاک محفوظ ہماری ہستی اس نے یار عرش مینارے لائق لیکن شہزاد صاحب نے خیال ਕਹੇ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਰਾਜ ਤੂੰ ਤੁਸਾਂ ਗੱਲਾਂ ਛਪਾਈਆਂ ਸੁਣੋ ਅੱਜ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈਆਂ ਓ ਚੁੱਕੇ ਲਾ ਆਖਰ ਗਏ ਖੁੱਲ ਸਾਰੇ ਤੁਸਾਂ ਜਿਨਾਂ ਉੱਤੇ ਹੀ ਪਰਦੇ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਓ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਅਜੇ ਵੀ ਭੁੱਲੀਆਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਰਹੀ ਓ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਸ਼ਾ ਦਾ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਸੀ